बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बिलाशुबा सच एक ना एक दिन ज़रूर सामने आकर रहता है और वही हुआ। साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की हुकूमत गिराए जाने के हवाले से गैर मुल्की साजिश साबित हो गई और एक अहम तरीन ओहदे पर बैठी हुई काबिल एहतराम शख्सियत ने यह कह दिया, ये बोल दिया कि साजिश हुई और इसकी तहकीकात होनी चाहिए। और शहबाज शरीफ की एक और ऑडियो लीक जिसने अहम तरीन मामले का भांडा फोड़ दिया, उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। और कॉल रिकॉर्ड्स में आईएसआई का नाम क्यों आ रहा है, आईएसआई का क्या किरदार है कॉल्स की रिकॉर्डिंग में खुफिया एजेंसीज का, और पाकिस्तान में रिश्वत की बाकायदा इजाज़त क्यों दी गई और पाकिस्तान किस तरफ को जा रहा है, इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। तो जनाब, सबसे पहले रिश्वत की बाकायदा इजाज़त के मामले से शुरू कर लेते हैं, क्योंकि इमरान खान की हुकूमत गिराए जाने के बाद ही यह मुमकिन हो सका कि इस मुल्क में रिश्वत की बाकायदा इजाज़त दे दी जाए। इससे पहले कि वो साजिश साबित होने की जानिब बढ़ें, पहले आपको यह बताएं कि किस तरह से पाकिस्तान के अंदर आज जो है वो बाकायदा तौर पर रिश्वत की जो इजाज़त है वो दे दी गई। हुआ जनाब आज कुछ यूं जैसा कि एक्सपेक्ट किया जा रहा था, गुज़श्ता चंद दिनों से कहा जा रहा था। वो जनाब ये हुआ कि शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज मनी लॉन्ड्रिंग केस में बरी हो गए और अदालत ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में उनकी बरियत का फैसला स्पेशल सेंट्रल जज ने सुनाया और सेंट्रल कोर्ट लाहौर ने ये कहा कि जनाब इनको बरी किया जाता है। 12 अक्टूबर तक दलाइल मुकम्मल करने की हदायत जो है वो की गई थी। और एफआईए ने अदालत को बताया कि शहबाज और हमजा शहबाज के खिलाफ अकाउंट में बराह रास्त पैसे जमा होने के हवाले से कोई भी जो सबूत है वो मौजूद नहीं है। अब इसका बैकग्राउंड क्या है, क्योंकि फवाद चौधरी का इस हवाले से बयान सामने आया कि आज से पाकिस्तान में रिश्वत की बाकायदा इजाज़त दे दी गई है और उन्होंने कहा कि नया कानून बन गया है कि चोरी डकैती आपको करोड़ों में करना होगी और आप उसको करें और उसके बाद अगर कुछ साबित ना कर सके तो साबित जिसने करना है वो अगर साबित ना कर सके तो फिर जनाब आपके ऊपर किसी किस्म का कोई इल्ज़ाम नहीं। और इमरान खान की जंग इस निज़ाम के खिलाफ है जिसमें इदारे तबाह हो रहे हैं और यही वो हकीकी आज़ादी की जंग है। और पाकिस्तानी अवाम के मुंह पर यह फैसला जो है यह तमाचा है अदालती निज़ाम के मुंह पर, जिसमें शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को बरी किया गया। अब इससे पहले कि इमरान खान हुकूमत के खिलाफ मुबैना साजिश साबित होने का जो मामला है, जिसके नतीजे में ये तमाम पीडीएम के लोगों को एनआरओ दिया जा रहा है, इस हवाले से इसका बैकग्राउंड समझते हैं कि 25 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का जो केस था, इसमें कब क्या और कैसे हुआ और मामलात किस तरफ को जा रहे थे और उसके बाद फिर अचानक ये एनआरओ आ गया। तो जनाब नवंबर 2020 में ये मुकदमा दर्ज किया गया था मनी लॉन्ड्रिंग का और शहबाज, हमजा और सलमान इसके मरकजी मुलजिम थे, तीनों बाप बेटे। और एफआईए की जानिब से बैंकिंग कोर्ट में केस चला, मुलजमान की जानिब से अदालती दायराकार को चैलेंज भी किया गया, जिसके बाद ये केस स्पेशल कोर्ट सेंट्रल में मुंतकिल हो गया। अच्छा, उसके बाद जनाब नवंबर 2020 और जुलाई 2021 में अबूरी जमानतें मंजूर हुई। मुलजमान 1 साल 3 माह जमानतों पर रहे। ज़रा थोड़ी देर को सोच कर मुझे बताइए, कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट भी कीजिए। आपका फीडबैक बड़ा इंपॉर्टेंट है कि क्या किसी और को पाकिस्तान में इस किस्म के केसेस में जमानत मिल सकती। एफआईए ने मार्च 2022 में जनाब फिर उसके ऊपर चालान जमा कराया और उस वक्त के जमानत कैंसिल होने जा रही थी, इस बात के चांसेस थे। एन उसी वक्त पाकिस्तान में रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ जिसमें गैर मुल्की साजिश के सबूत मैं अभी आपके सामने भी रखने जा रहा हूँ, बता रहा हूँ कैसे अहम तरीन शख्सियत ने कहा है कि जनाब ऐसा हुआ। अच्छा, उसके बाद जनाब जो है वो 16 अरब रुपये की मनी लॉन्ड्रिंग का भी इल्ज़ाम था और 25 अरब रुपए का जिक्र था एफआईआर के अंदर। और मलिक मकसूद चपड़ासी के नाम पर बैंक अकाउंट में जनवरी 2017 से फरवरी 2018 के दौरान 3 करोड़ रुपए और इसी अरसे में दूसरे अकाउंट में 7 करोड़ 41 लाख रुपए की ट्रांजैक्शन हुई। और इस केस में 3 मुलजमान को इश्तारी करार दिया गया था, जिनमें सलमान शहबाज, ताहिर नकवी और मकसूद चपड़ासी शामिल थे। फिर इसी दौरान एक गवाह गुलजार का पुरसार अंदाज में इंतकाल हो गया। मकसूद चपड़ासी भी दुबई में अपने फ्लैट में मुर्दा पाए गए और इसी केस में कायम जेआईटी के सरबराह डॉक्टर रिजवान हार्ट अटैक के बायस इंतकाल कर चुके। ये सारे इत्तफाकात, ये तीनों लोग, जिनमें गुलजार का मैंने जिक्र किया, जिसके अंदर मैंने मकसूद का जिक्र किया, जिसके अंदर मैंने डॉक्टर रिजवान का जिक्र किया, ये सारे इस केस के हवाले से मुतल्लिका लोग थे और उनकी डेथ हो गई। और अब मुझे ये बताइए कि निज़ाम इंसाफ इस दौरान क्या कर रहा था और क्या ये इत्तफाक नवाज शरीफ के केसेस में ही होता है कि जनाब लोगों की जो मौत है
وہ ہو جاتی ہے۔ عمران خان نے بڑا ہی واضح بیان دیا، انہوں نے کہا کہ نوجوانوں مجھے آپ کے جنون کی ضرورت ہے۔ لاہور میں انہوں نے اس حوالے سے خطاب کیا، انہوں نے کہا جناب کہ دنیا میں بڑے بڑے انقلاب آئے، نوجوان اگلی صفوں پر تھے، ہراول دستہ بنے۔ امریکہ میں سول رائٹ موومنٹ یونیورسٹی سے شروع ہوئی تھی، پاکستان کی تحریک جو ہے وہ کالجز یونیورسٹی سے شروع ہوئی تھی، اور آپ نے میرا پیغام کالجز اور یونیورسٹیز میں لے کے جانا ہے۔ مجھے ڈر ہے کہیں آپ کا جنون ضائع نہ ہو جائے، اور لانگ مارچ میں آپ کے جنون کی ضرورت ہے۔ آپ کا جنون میں نے دیکھا ہے، آگے بھی میں دیکھوں گا۔ قوم اگر آج چوروں کے خلاف کھڑی نہ ہوئی تو پھر جناب پاکستان کا کوئی مستقبل نہیں ہے۔ پھر عمران خان نے کہا کہ ایجنسیوں کا کام فون ٹیپ کرنا نہیں، پروٹیکٹ کرنا ہے۔ اب ایجنسیوں سے کیا مراد ہے؟ ISI کا نام لیا جا رہا ہے جناب، خفیہ ایجنسیز کا دیگر کا نام لیا جا رہا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اس حوالے سے تحقیقات ہونی چاہیے۔ عمران خان بھی عدالت جا رہے ہیں، اور عمران خان نے یہ کہا جناب کہ پروٹیکشن کام ہے عدالتوں کا۔ جب اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے انہیں ممنوعہ فنڈنگ کیس میں طلب کیا، وہاں پر ایک صحافی کے جواب میں انہوں نے کہا کہ جناب میں نے جیل میں جانے کی تیاری بھی کر رکھی ہے، انٹیلیجنس ایجنسیاں سرویلنس رکھتی ہیں، ٹیلی فون ٹیپ ہوتے ہیں، مگر اس کو ریلیز نہیں کیا جاتا پوری دنیا میں، یہاں ریلیز کیا جا رہا ہے۔ یہ نیشنل سیکیورٹی کا مسئلہ ہے، یہ ایجنسیوں کا یہ کام نہیں کہ فون ٹیپ کرنے کے بعد ریلیز بھی کر دیا جائے، ان کا کام جو ہے وہ پروٹیکٹ کرنا ہے۔ پھر انہوں نے ڈاکٹر عارف علوی کے بیان کے حوالے سے کہا کہ وہ انہوں نے وضاحت کر دی ہے کہ کس طرح سے ان کو بیان کو غلط طریقے سے کوٹ کیا گیا۔ عارف علوی کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ آج جو انہوں نے انٹرویو دیا نجی ٹی وی چینل ARY کو، جس میں انہوں نے یہ کہا کہ ان کا اس بات کے اوپر یقین ہے کہ سازش ہوئی، انہوں نے کہا کہ بڑی حد تک یقین ہے کہ سازش ہوئی، عمران خان 100% سچا آدمی ہے، اس معاملے کی تحقیقات ہونی چاہیے، عدالت کو خط میں لکھا، جو شبہات تھے اس پر مجھے یقین ہے۔ اور انہوں نے کہا جناب کہ میں سائفر پہ کھل کر اظہار کر رہا ہوں آپ کے پروگرام کے اندر، اور میرے بیان کو سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش کیا ایک بڑے اخبار نے، ڈیفینیٹلی جنگ اخبار کا ذکر تھا، ایک بڑے ٹی وی چینل نے، جیو ٹی وی کا ذکر تھا، ان کو سیاق و سباق سے ہٹ کے انہوں نے کہا جناب ہیڈ لائنز چلاتے رہے کہ جناب ٹکرز چلاتے رہے کہ کسی قسم کی کوئی سازش نہیں ہوئی، سازش کے عارف علوی قائل نہیں۔ عارف علوی نے کہا جناب کہ میں قائل ہوں اس بات کے اوپر، تبھی تو میں نے خط لکھا، انتہائی سنگین معاملہ ہے، سپریم کورٹ بھیجا، میرا یقین ہے کہ سائفر پر تحقیقات ہونی چاہیے، ہوئی تو بالکل سازش ثابت ہوگی۔ زندگی بھر میں نے جتنا میرا ساتھ ہے عمران خان کا، میں نے اسے سچا پایا ہے، اور اگر سائفر اگر عمران خان کا بیانیہ ہے تو یہ سچا بیانیہ ہے، اور اگر میں اس کو سمجھتا کہ سازش نہیں ہوئی تو پھر میں سپریم کورٹ کیوں بھیجتا؟ سازش ہوئی ہے اور ضرور ہوئی ہے۔ اس طرح یہ منہ پر تماچا ہے PDM حکومت کے، امپورٹڈ حکومت کے، اور ان تمام ٹی وی چینلز کی انتظامیہ کے اوپر، ان لوگوں کے اوپر جو کہ یہاں پر خبریں مینیج کرتے ہیں، پروگرام مینیج کرتے ہیں اور دیگر معاملات نیوز کے چلاتے ہیں، کہ کس طرح سے کانٹیکسٹ سے ہٹ کر ڈاکٹر عارف علوی کے اس بیان کو رپورٹ کیا گیا اپنی مرضی سے۔ اور آج عارف علوی نے جب یہ کھل کر بات کی تو پھر آج اس حوالے سے کوئی جناب اس قسم کی جو چیز ہے وہ نظر نہیں آ رہی۔ ہاں، جیو نے ہیڈ لائن یہ لگائی کہ قائل ہوں کہ عمران خان کی حکومت ختم کرنے کے لیے سازش کی گئی۔ کل وہ یہ کہہ رہے تھے کہ عارف علوی کہہ رہے ہیں کہ قائل نہیں ہیں، کل بھی انہوں نے یہی بات کی تھی کہ وہ قائل ہیں، اور تحقیقات اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ ہونی چاہیے، لیکن اپنے مخصوص مقاصد کے لیے اس سارے معاملے کو ٹلٹ کیا گیا۔ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی جناب سامنے آئے اور کہنے لگے کہ عمران خان کا 9 حلقوں سے الیکشن لڑنا قوم کے ساتھ مذاق ہے۔ مولانا فضل الرحمان سے سوال اس بات کا ہے کہ آپ کے پاس اس وقت قومی اسمبلی کی کتنی نشستیں ہیں؟ آپ نے 2018 کے عام انتخابات میں کتنے ووٹ لیے تھے؟ اس کے بعد جو ہونے والے انتخابات ہوئے ان میں آپ نے کتنے ووٹ لیے تھے؟ ایک ملکی اور بین الاقوامی لیڈر عمران خان کے حوالے سے آپ کی جانب سے اس قسم کی زبان استعمال کرنا ایک سوالیہ نشان ہے۔ آپ نہ 3 میں ہیں نہ 13 میں ہیں، اب تک پاکستان تحریک انصاف آپ کو کئی الیکشن ہرا چکی ہے۔ سوال بنتا ہے کہ آپ کس کیپیسٹی میں اس قسم کی بات کر رہے ہیں؟ عمران خان مقبول ہیں تو 8 اور 9 حلقوں سے الیکشن لڑ رہے ہیں، آپ آئیں، ان کا مقابلہ کریں، اور دیکھا جائے گا، میدان بھی حاضر ہے، گھوڑا بھی حاضر ہے، پتہ چل جائے گا کہ کون کتنا مقبول ہے۔ عمران خان نے ایک بار پھر شرک پور شریف میں کہا کہ مجھے نااہل کرانے کی مذموم سازشیں ہو رہی ہیں، میں نہ ہی اپنی مرضی کا آرمی چیف چاہتا ہوں، نہ میں کوئی اپنی مرضی کا چیف جسٹس چاہتا ہوں، نہ میں اپنی مرضی کا چیئرمین نیب چاہتا ہوں، نہ میں اپنی مرضی کا کوئی IG چاہتا ہوں۔ میں کہتا ہوں کہ تمام ادارے میرٹ کے اوپر چلیں اور تمام تر تعیناتیاں میرٹ کے اوپر ہوں، میں نے کوئی چوری نہیں کی، مجھے کس بات کا ڈر ہے؟ مجھے کسی بات کا ڈر نہیں، تو یہ تمام تر تعیناتیاں بالکل میرٹ کے اوپر ہونی چاہیے، آرمی چیف ہے یا چیف جسٹس ہے یا IG ہیں یا چیئرمین نیب ہے، لیکن جو لوگ یہ ساری تعیناتیاں
اپنی مرضی سے کرنا چاہتے ہیں، اپنے بندے وہاں پر بٹھانا چاہتے ہیں۔ عوام ان تمام لوگوں کو اچھی طرح سے جان چکی ہے۔ تو یہ دبنگ بیان تھا عمران خان کا۔ اسی اپڈیٹس کے ساتھ آپ سے جو ہے وہ اجازت چاہیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔